इमरान खान ने जेल में बैठकर भी जजों को बीमार कर दिया। अवाम सड़कों पर निकल आए। इमरान खान की बहन ने अटक जेल के बाहर धरना देने की धमकी दे दी। जिन्ना के पाकिस्तान को तबाह करने वाले जो हैं उन्हें जिन्ना हाउस की आज भी फिक्र है। नवाज शरीफ साहब के गार्ड ने लंदन में सहाफ़ियों के साथ किस तरह की गंदी बात की, आज इस गोरखधंधा में इन पहलुओं के ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातुब इमरान खान साहब अटक जेल में हैं और अदालतों के अंदर जज जो हैं वो बीमार हैं। इमरान खान इतने ताकतवर निकले और गुजरे कि जेल में बैठे हैं और फिर भी इनसे इदारे और जजेस जो हैं वो खौफज़दा हैं। अवाम की ताकत चूँकि उनके साथ है और इमरान खान जो हैं वो खुद भी पिघल नहीं रहे। यही वजह है कि एक शख्स जिसका नाम इमरान खान है उसने जेल में भी बैठकर यहाँ पे जजों को, पाकिस्तानी जज जो हैं उनको बीमार कर दिया। पहले जज बीमार थे, अब जो इलेक्शन कमीशन का वकील है वो बीमार हो चुका। लतीफ़ खोसा और इमरान खान के जो बाकी वकला हैं उनके ऊपर एफआईआर्स भी हैं और लतीफ़ खोसा ने कहा, मैं मौत से नहीं डरता, ज़िंदगी और मौत का एक दिन मुतय्यन होता है, आप जितनी मर्ज़ी चीज़ें कर लें, हम अपने हिस्से का काम करेंगे। अब जो पीर के रोज़ सोमवार को दोबारा से 2 दिनों के वक्फे के बाद समाअत होगी। पहले से इमरान खान साहब के वकला को इस बात का सख्ती से इल्म है कि फिर भी ज़मानत नहीं हो सकेगी। ये ज़मानत उस वक्त तक नहीं होगी जब तक चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल मौजूद हैं। लेकिन चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल जाने से कबल क्या करके जाएंगे, इसके ऊपर भी हम आज के तीसरे एपिसोड में कोशिश करेंगे कि आपको हतमी चीज़ बताएं कि उनके इरादे क्या हैं और सदर पाकिस्तान क्या कर सकते हैं। इमरान खान साहब की जो बहन है, माजरत, उन्होंने कहा है आज मीडिया से बातचीत करते हुए, उनके ऊपर भी एफआईआर्स हैं इमरान खान की बहनों के ऊपर। जो उनकी बड़ी बहन है अलीमा खान साहिबा, उन्होंने ये धमकी दी और कहा कि इमरान खान जेल में है, उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा और अब हमारे पास एक ही ऑप्शन है, बोलेंगे, आवाज़ उठाएंगे, लड़ेंगे, बैठ जाएंगे, भूख हड़ताल करेंगे और अटक जेल के बाहर जाके हम धरना देंगे। तो जब एक बहन अपने भाई से ना मिल सके, इकलौते भाई से ना मिल सके जो जेल में हो और बुनियादी इंसानी हकूक़ को मलूज़ खातर ना रखा जाए, तो फिर यही ऑप्शन बाकी बचता है कि आप जो हैं वो धमकी दें और फिर वहाँ पे जाके धरना दे लें। इस मुल्क के अंदर धरना दें, किसी को कोई परवाह नहीं, यहाँ लोग मर जाएँ किसी को कोई परवाह नहीं, भूख हड़ताल कर लेंगे तो किसी को क्या परवाह हो जाएगी। ताहम बात बाहर निकलेगी, दूर तलक जाएगी, बस सिवाय बदनामी की और कुछ भी नहीं हो सकेगा। बदनाम तो पहले से ये इतने हो चुके हैं कि बेशर्मी और बेगैरती की तमाम हदें पार हो चुकी हैं। जिस्म के ऊपर कपड़े नहीं रहे और ये हालत हो चुकी है कि पहले तो किसी दौर में ख़बर लगती थी या कोई बात करता था तो एक लटकती तलवार होती थी और लोगों को फ़िक्र होती थी कि हम एक्सपोज़ हो जाएंगे, बदनाम हो जाएंगे, ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा। अब ये इतना निज़ाम नंगा और गंजा हो चुका है, सबको पता है कि हम बुरी तरह से फ़्लॉप हैं, बुरी तरह से एक्सपोज़ हो चुके हैं, तो लिहाजा मज़ीद हो जाएंगे नंगे, तो उसमें क्या फ़र्क पड़ेगी। माज़रत, हमें नंगा का और इस तरह का लफ्ज़ इस्तेमाल करना पड़ता है, जो कि और अल्फाज इनके लिए इस डिक्शनरी में जो हैं वो फिट नहीं आ रहे। बुशरा बीबी जो है, उन्होंने कहा है कि इमरान खान का जो वज़न है वो कम हो गया है, वो कमज़ोर हो चुके हैं, वहाँ पे उनकी सेहत अच्छी नहीं है और उनकी जान को जो है वो ख़तरा नहीं, ख़तरात लाहक हैं, उनकी जान ली जा सकती है, उनकी जान जा सकती है। तो जेल से मुंतकिली जो थी उसके ऊपर भी बात कर रहे हैं। लेकिन हालत ये है कि वकला जो हैं वो ताहाल बड़ी कोशिशों के बावजूद एक ज़मानत नहीं करवा पा रहे। क्यों कि जज साहब सुनते नहीं हैं और सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट का इंतज़ार कर रही है और हाई कोर्ट के जज साहब ने, उमर फ़ारूक ने खुद माना कि जो सेशन कोर्ट का फ़ैसला है वो गलत है। वो इस तरह से कि आज समाअत के दौरान उन्होंने लतीफ़ खोसा से बात करते हुए बातों बातों में ये बात निकल गई कि आप चाहते हैं कि मैं जल्दी में समाअत करूं और मैं भी वही गलती करूं जो कि सेशन कोर्ट के जज हुमायूं दिलावर ने की। तो इससे साबित क्या हुआ कि ये उनको भी इल्म है कि हुमायूं दिलावर ने गलत फ़ैसला दिया और गलत किया है। और जस्टिस उमर फ़ारूक जो हैं वो क्यों फ़ैसला नहीं कर पा रहे। अगर तो आज़ाद होते तो शायद कर देते, लेकिन आज़ाद नहीं है। लेकिन मज़ा तो तब है जब आप आज़ाद भी हों और फिर आपको कोई पाबंद करना चाहे और उस पाबंदी के बावजूद अगर आपको फ़ैसला दें, वो चाहे कोई भी हो, तो फिर तो बात बनती है। लेकिन हालात दीगर गो हैं, समझ नहीं आ रही ये हालात कहाँ तक जाएंगे। एक ही ऑप्शन है, बार बार मैं उसको दोहराता हूँ, अदलिया
اپنے حصے کا کام کرے، وہ چاہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ہوں، بے شک نواز شریف صاحب کی تمام سزائیں معاف کریں۔ عمران خان جو حق کے اوپر، جو حق اور سچ کی بات ہے، جو انصاف بنتا ہے وہی کیا جائے، اور کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے ان لوگوں کے ساتھ۔ پھر وکلا جو ہیں وہ کوئی تحریک چلائیں، عوام ان عدلیہ کا اور وکلا کا ساتھ دیں، ورنہ اسی طرح سے ان کے اوپر قہر برستا رہے گا۔ یہ اپنے حصے کی چیزیں جو ہیں وہ کروانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ عوام سڑکوں کے اوپر نکل آئے ہیں۔ آج ایک خبر ہم نے دیکھی کہ ایک نوجوان تھا، شادی شدہ تھا، اس کو بجلی کا بل جب 20,000 روپے آیا تو اس نے موٹر سائیکل بیچ کر پچھلے مہینے کا بل جمع کروایا تھا۔ اب پھر سے 25,000 روپے کا بجلی کا بل آیا۔ کوئی چارہ نہیں تھا، جو کہ موٹر سائیکل تک بیچ دیا جس کے اوپر وہ سفر کر کے دیہڑی لگاتا تھا یا جو بھی کاروبار تھا۔ تو اب وہ کیسے 25,000 روپے کا بل دیتا؟ اس نے حرام موت کو گلے لگا لیا اور خودکشی کر لی۔ کراچی کے اندر جو عوام ہیں، جو خاص کر تاجر ہیں، جو بڑے لوگ ہیں، وہ تو خیر یہ دھمکی دے سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا بھی ہے کہ ہم جو ہیں وہ سول نافرمانی کی تحریک چلائیں گے اور بل جو ہیں وہ جمع نہیں کروائیں گے۔ اور اس تحریک نے پہلے آزاد کشمیر میں جنم لیا، اس کے بعد کوئٹہ، پھر اس کے بعد کراچی تک یہ بات پہنچ چکی ہے، سندھ میں۔ تو عوام سڑکوں کے اوپر تو آگے ہیں، بل پھاڑتے ہوئے ہم نے دیکھا ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ عوام بجلی کے بلوں کے اوپر تو تنگ آ کے سڑکوں کے اوپر آ چکے ہیں، معاشی حالات جو ہیں وہ بھی برے ہیں، کھانے پینے کی اشیاء، پیٹرول، ان چیزوں کے اوپر کب باہر آئیں گے؟ لگ یہ رہا ہے کہ جب قوم کے اوپر کو بہت زیادہ بوجھ مہنگائی پڑتی ہے اور کوئی چارہ باقی نہیں ہوتا تو پھر وہ احتجاج کے لیے نکلتے ہیں، یونائٹ ہوتے ہیں۔ اور اس ملک کے اندر تو احتجاج کرنا ناپید ہو چکا تھا، کیونکہ عوام ڈر گئے تھے اور اس وجہ سے بھی احتجاج نہیں کرتے تھے کہ کیا ہو جائے گا، اس گرمی میں احتجاج کریں گے۔ مگر عوام بڑی طاقت رکھتے ہیں، عوام کی احتجاج کا بڑا اثر ہوتا ہے۔ عوام جب تک اپنے حق کے لیے نہیں بولیں گے، بات آگے نہیں بڑھے گی۔ پھر آپ دیکھیے کہ جناح کہ پاکستان کو تباہ کرنے والے جو ہیں، انہیں جناح ہاؤس کی بڑی فکر ہے۔ ایک صحافی ہیں، انہوں نے اس بارے میں ایک ٹویٹ کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جو لوگ جناح کے پاکستان کو تباہ کر چکے ہیں، انہیں بڑی فکر ہے جناح ہاؤس کے اندر جو توڑ پھوڑ ہوئی تھی، دوسرے لفظوں میں جو گورنر ہاؤس تھا۔ لیکن انہیں یہ فکر کیوں نہیں کہ جو جناح کا پاکستان تھا اس کا ہم نے کیا حال کر دیا ہے، بے حال ہے، بے آئین ہے، اور ہر لحاظ سے ملک کے اندر جو ہے وہ برے حالات ہیں۔ تو جناح ہاؤس کی فکر کم کیجئے، جس میں قائد اعظم ایک دن کے لیے بھی نہیں ٹھہرے تھے۔ نام پتہ نہیں کس نے جناح ہاؤس رکھ لیا، پھر وہ کور کمانڈر ہاؤس بن گیا۔ تو جو لیٹسٹ بات ہے وہ یہی ہے کہ کور کمانڈر ہاؤس اس کو کہنا چاہیے تھا۔ تو اس جناح ہاؤس کی، اس کور کمانڈر کی فکر کرنے والوں کو جناح کا پاکستان جو ہے اس کی فکر کرنی چاہیے۔ آج ڈالر 314 پہ چلا گیا۔ نگران حکومت جب سے آئی پیٹرول مہنگا ہوا۔ نگران حکومت کے دور کے اندر صرف 3 ہفتوں میں بجلی مہنگی ہوئی۔ نگران حکومت کے دور کے اندر ہی جو مہنگائی ہے اس کی شرح میں اضافہ ہوا، ڈالر بے لگام گھوڑا بن گیا۔ آج مسلم لیگ نون کو الیکشن کمیشن نے بلایا تھا اور گزشتہ روز پی ٹی آئی کو بلایا تھا۔ یہ بات ان کی سمجھ میں ہے، جب تک نگران حکومت ہے یہ مہنگائی ہوتی رہے گی، کوئی فنڈنگ نہیں آئے گی، کوئی آئی ایم ایف معاہدہ سائن نہیں کرے گا۔ امریکی جو سفیر ہیں ڈونلڈ لو یا ڈونلڈ بلوم جو بھی ہیں، وہ مختلف لوگوں سے مل رہے ہیں۔ یہ بھی ایک نئی کہانی ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی سے بھی۔ امریکی جو کچھ لوگ ہیں، کچھ برطانوی برٹش ہائی کمیشن اسلام آباد کی جو ہیں ہائی کمشنر، انہوں نے ملاقات کی مریم نواز شریف صاحبہ سے۔ تو چیزیں چل رہی ہیں اور اس سے تاثر یہ ملتا ہے کہ کون سی جماعت جو ہے وہ آگے حکومت میں آئے گی اور کس طرح سے لابی کی جا رہی ہے۔ تاہم پاکستان تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگے گی نہیں لگے گی، شاہ محمود قریشی کب باہر آئیں گے، اسد عمر کی تو بیل ہو چکی تھی، عمران خان صاحب کا کیا ہوگا، بلے کا نشان کہاں جائے گا، انتخابات کی تاریخ کون سی ہوگی، یہ بڑی اہم چیزیں ہیں۔ اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے اوپر کریک ڈاؤن جو ہے وہ بھی جاری ہے۔ نواز شریف صاحب کے گارڈ نے لندن میں ایک نہایت ہی گندی بات کی۔ صحافی تھے لندن میں بیس اوورسیز پاکستانی، وہ نواز شریف صاحب کی کوریج کے لیے ویڈیو بنانے کے لیے وہاں پہ ہوتے ہیں۔ کبھی کبھار نواز شریف صاحب کو نزول ہوتا ہے تو وہ بات بھی کر لیتے ہیں۔ انگریز ہے ان کا یہ سیکیورٹی گارڈ جو ہے، اس نے پہلے تو تکرار کی اور ظاہر انگریزی بولے گا، تو اس میں اس نے کچھ ایسے اشارے کیے جسم کے جو بعض اعضاء ہوتے ہیں اس کی طرف اشارہ کر کے انگریزی میں اس کا نام لے کے کہا کہ یہ لینا چاہتے ہو۔ تو ہم ان چیزوں کو بیان نہیں کر سکتے، تاہم
یہ بےہودگی ہے۔ اور وہ نواز شریف جب میڈیا سے بات کریں تو ان سے صرف ایک ہی سوال پوچھنا چاہیے کہ میاں صاحب آپ عمران خان کے حوالے سے بات کرتے ہیں، یقیناً آپ خوش ہوں گے چونکہ وہ اٹک جیل میں ہیں، جہاں آپ بھی رہے اٹک قلعے میں، یہ جیل میں، پھر اڈیالہ میں رہے۔ تو آپ تو 50 روپے کے اسٹامپ کے اوپر یہاں پہ آئے تھے تو واپس کیوں نہیں گئے؟ آپ کو بھی تو جیل میں ہونا چاہیے تھا۔ اگر نہیں ہونا چاہیے تھا تو اس کی وجوہات بتا دیجیے۔ اور عمران خان کی جیل کے اندر ہونے پہ جو آپ کو خوشی ہے، اس کے اوپر جب آپ جیل میں تھے تو تب ان کو خوشی تھی۔ تو یہ آپ سیاستدان ایک دوسرے کے ساتھ کیوں ایسا کرتے ہیں؟ لیکن میاں صاحب کو مرضی کے سوالات چاہیے، مرضی کے جوابات انہوں نے دینے ہیں۔ سیکیورٹی گارڈ ساتھ رکھے ہوتے ہیں اور اس سیکیورٹی گارڈ نے آج صحافیوں کے ساتھ گندی بات کی، اور یہ صحافی دیکھیے گا کوئی احتجاج کوئی کچھ نہیں ہوگا، کل پھر سے میاں صاحب کے آگے کھڑے ہوں گے، پورا دن کھڑے رہیں گے اور میاں صاحب ہو سکتا ہے ان سے بات بھی نہ کریں اور چلے جائیں۔ خیر کیا کریں، نوکری ہے، لیکن ہم اس بات کی مذمت کرتے ہیں جو میاں نواز شریف صاحب کے گارڈ نے لندن کے صحافیوں کے ساتھ جو اشارہ کیا اور جو الفاظ کہے۔ آج کا گورکھ دھندا تھا، پھر آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔